अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें इस दुआ के साथ। ऐ हमारे रब, हमें ऐसी आफत ने घेर लिया है जो नाकाबिले बर्दाश्त है। हमें अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल का वास्ता हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन। सबसे पहले आपको खबर देंगे कि पाकिस्तान में कोरोना बदस्तूर बेकाबू है। वायरस से मजीद 17 अफराद चल बसे। जमहक अफराद की तादाद 457 हो गई है। मुतासर अफराद की तादाद 20,000 से बढ़ गई। पाकिस्तान में कोरोना बदस्तूर बेकाबू है। वायरस से मजीद 17 अफराद चल बसे। जाँ बहक अफराद की तादाद 457 हो गई। मुतासर अफराद की तादाद 20,000 से बढ़ गई है। मुल्क भर में 2,03,025 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 8,716 लोगों का टेस्ट किया गया। उनमें से 981 अफराद का टेस्ट मुस्बत आया, जबकि 17 अमवात रिपोर्ट हुई। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक 5,114 अफराद कोरोना मर्ज से मुकम्मल सेहतियाब होकर घरों को जा चुके हैं। सूबा पंजाब की सूरत हाल सबसे खतरनाक है, जहां के मरीजों की तादाद दीगर सूबों से ज्यादा है। सूबा पंजाब में इस वक्त 7,494 अफराद इस मूजी मर्ज में मुब्तला होकर अस्पतालों में जेर इलाज हैं, जबकि सिंध में 7,465, इस्लामाबाद में 393, बलूचिस्तान में 1,172, खैबर पख्तूनख्वा में 3,129 और आजाद कश्मीर में 67, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के 364 कंफर्म केसेस हैं। जबकि अमवात के लिहाज से सूबा खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल इंतहाई नाजुक है, जहां 180 अफराद अपनी जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। सिंध में 130, पंजाब में 121, इस्लामाबाद में 4, बलोचिस्तान में 19 और गिलगित बल्तिस्तान में अब तक 3 हलाकतें रिपोर्ट हो चुकी हैं। इस मूजी मर्ज से सेहतियाब होने वाले मरीजों की तादाद आजाद कश्मीर के 44, बलोचिस्तान के 183, गिलगित बल्तिस्तान के 260, इस्लामाबाद के 55, खैबर पख्तूनख्वा के 811, पंजाब के 2,206 और सिंध के 1,555 शहरी शामिल हैं। कराची में कोरोना से एक और डॉक्टर जाँ बहक हो गया। इदारा इमराज़ कल्ब के रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर फुरकानुल हक का 3 दिन पहले कोरोना टेस्ट मुस्बत आया था। अस्पताल में जगह न मिलने पर 2 घंटे से एम्बुलेंस में पड़े रहे। कोरोना के वार मरीजों में मजीद इजाफा। कराची के अस्पताल भर गए। नए मरीजों को न बेड न ही तिब्बी सहूलत मुयस्सर। मोहल्लक वायरस से मुतासर अफराद तड़प तड़प कर जान देने लगे। कोरोना के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर सीना सपर एक और मसीहा शहीद। शहर कायद के बासियों को वायरस से बचाने वाले की वबा ने जान ले ली। वेंटिलेटर की अदम दस्तयाबी, बर वक्त तिब्बी सहूलत मुयस्सर न होने के बायस डॉक्टर फुरकान ने तड़प तड़प कर जान दी। अदारा इमराज़ कल्ब के रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर फुरकान ने 3 रोज कबल कोरोना वायरस की तशखीस हुई थी। सांस की तकलीफ में 2 घंटे एम्बुलेंस में फिराया गया। अच्छा, उसको कहा एम्बुलेंस वाले को पूछेगा पहले आप सिलेंडर में कंफर्म करें जगह, वरना हम नहीं ले जाएंगे आपको। उससे पूछते भाई और कहाँ लेके जा रहे हो, जगहें तो बनाई है ना इन्होंने। हाँ, पता नहीं यार, जहाँ भी है सब भरी हुई है। डॉक्टर फुरकान ने आईसीयू मुंतकिल न होने पर घर में तड़प तड़प कर जान दी। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने डॉक्टर फुरकान की मौत पर गहरे दुख का इजहार करते हुए कहा कि डॉक्टर फुरकान इलाज के लिए मुख्तलिफ अस्पतालों में गए, उनको कहा गया वेंटिलेटर नहीं। अगर डॉक्टर के साथ ये हो रहा है तो आम आदमी का क्या होगा। हुकूमत को चाहिए कि ज्यादा तादाद में वेंटिलेटर्स फराम करने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम करे। मुल्क में कोरोना वायरस का फैलाव पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने अगले 2 से 3 हफ्तों को मजीद खतरनाक करार दे दिया। सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर कैसर सज्जाद कहते हैं कोरोना केसेस की तादाद बढ़ने पर वेंटिलेटर्स भी बढ़ाने होंगे। यही सूरत हाल रही तो लोग सड़कों पर मर जाएंगे। हमारा भी यही है कि हमने सिर्फ कह दिया है, पूरे पाकिस्तान के डॉक्टर्स ने अपना एक इंडिया दे दिया है कि अगले जो 2-3 हफ्ते हैं वो मजीद खतरा है, लिहाजा लोग बहुत एहतियात करें। खुदा ना खास्ता अगर ये हमारे यहाँ अगर तादाद बढ़ गई, जो कि हम कहते हैं कि अक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में लोग चले गए, तो वेंटिलेटर हमें बढ़ाना पड़ेगा और हमें ये देखना पड़ेगा कि आईसीयू हमारे पास कहाँ कहाँ है, कहाँ कहाँ वेंटिलेटर की अवेलेबिलिटी है, तो हमें ये करना जरूरी है। अदरवाइज देखिए ये बहुत प्रॉब्लम होगा, लोग इसी तरह से रोड पे फिरते फिरते मर जाएंगे। जैसे हमने पहले भी ये बात कही थी कि फिर तो लोग रोड पे ही इंतकाल करेंगे।
خیبر پختونخوا میں کورونا مریضوں کا علاج کرنے والے 67 ڈاکٹر وبا کا شکار ہو چکے ہیں۔ حفاظتی کٹس نہ ملنے سے متاثرہ طبی عملے میں 24 سینئر ڈاکٹرز اور اسپیشلسٹ شامل ہیں، جبکہ صدر خیبر پختونخوا ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن رضوان کنڈی نے ویڈیو پیغام میں حقیقت بیان کر دی۔ میں ڈاکٹر رضوان کنڈی، صدر ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا۔ ہمارے صوبے خیبر پختونخوا میں 67 ڈاکٹرز میں کورونا کی تصدیق ہو چکی ہے۔ وائرس سے متاثرہ ڈاکٹرز دوران ڈیوٹی متاثر ہو چکے ہیں۔ ان میں ہمارے ایک سینئر ڈاکٹر پروفیسر ڈاکٹر جاوید صاحب شہید ہو چکے ہیں۔ تقریباً 24 ڈاکٹرز کا تعلق ہمارے سینئر ڈاکٹرز اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے ہیں۔ دیگر میں ہمارے ٹرینی میڈیکل آفیسر، مینجمنٹ کیڈر ڈاکٹرز اور ہمارے ہاؤس آفیسر شامل ہیں۔ اسپتالوں میں سب سے زیادہ متاثرین میں جو ہیلتھ امپلائیز میں سب سے زیادہ متاثرین ہیں وہ ڈاکٹرز ہیں، جس کی وجہ مناسب حفاظتی کٹس کی قلت اور ان کی پیشہ ورانہ کردار ہے، کیونکہ ڈاکٹرز ہر سیشن پہ ٹیم کو لیڈ کرتے ہیں، چاہے وہ کورونا کمبیٹ ٹیمز ہو یا او پی ڈیز یا ٹرائیج میں بیٹھے ہو، جس کی وجہ سے سب سے زیادہ متاثر لوگ ہیں وہ ہیں ڈاکٹرز۔ پشاور کے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں کورونا سے متاثر ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی تعداد 24 تک جا پہنچی، جبکہ متاثرین میں 14 لیڈی ڈاکٹرز بھی شامل ہیں۔ پشاور کے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں 14 لیڈی ڈاکٹرز اور سٹاف کے 10 اراکین میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ ڈاکٹرز نے اسپتال کے گائنی بلاک فلفور 14 دن کے لیے بند کرنے اور عالمی ادارہ برائے صحت کی ہدایات کے مطابق ڈس انفیکٹ کر کے کھولنے کا مطالبہ کیا ہے۔ طبی عملے نے مطالبہ کیا کہ تمام ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈکس، او ٹی اور دیگر سٹاف کو آئسولیٹ کیا جائے۔ 20 اپریل کے بعد گائنی وارڈ میں آئے مریضوں کا ڈیٹا محکمہ صحت کو دیا جائے۔ تمام ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، او ٹی اور دیگر سٹاف کے سیمپلز لے کر ٹیسٹ کیے جائیں۔ وارڈ دوبارہ کھولنے سے پہلے ڈاکٹرز اور دیگر ملازمین کو حفاظتی کٹس فراہم کی جائیں۔ پشاور میں 24 گھنٹوں میں کورونا سے مزید 11 افراد جاں بحق ہو گئے۔ خیبر پختونخوا میں کورونا سے جاں بحق افراد کی تعداد 172 ہو گئی۔ محکمہ صحت کے مطابق 24 گھنٹوں میں مزید 108 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ پشاور میں متاثرہ افراد کی تعداد 2907 ہو گئی، جبکہ وائرس سے متاثرہ 728 مریض صحت یاب ہوئے۔ اپریل کو ملک بھر میں 26 ڈاکٹرز، 5 نرسیں کورونا وائرس میں مبتلا ہو گئی تھیں۔ اسپتال کے دیگر 18 ملازمین میں بھی وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ امریکی صدر نے کورونا وائرس کے علاج سے متعلق بڑا دعویٰ کر دیا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ اس سال کے آخر تک کورونا کے علاج کی ویکسین تیار کر لے گا۔ دنیا میں سائنسدان کورونا وائرس کی وبا کے خلاف مدافعتی دوا بنانے کی دوڑ میں لگے ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ کوئی بھی دوا بننے کے بعد بڑے پیمانے پر تقسیم کے لیے 2021 تک ہی تیار ہو سکے گی، لیکن ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ امریکہ کورونا وائرس کے علاج کے لیے ویکسین 2021 سے قبل ہی تیار کر لے گا۔ امریکی صدر نے بظاہر تسلیم کیا کہ وہ اپنی پیش گوئی میں اپنے طبی مشیروں کی نسبت جلدی کا وقت بتا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹرز کہیں گے کہ آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے، لیکن وہ ضرور کہوں گا جو سوچتا ہوں۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ستمبر میں اسکول اور یونیورسٹیز کو دوبارہ سے کھولنے پر زور دوں گا۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ کورونا کے خلاف اب کچھ ممالک محتاط انداز میں معمول کی طرف لوٹ رہے ہیں، لیکن ویکسین تیار ہونے تک خطرات موجود رہیں گے۔ WHO کے ہنگامی پروگرام کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر مائک ریان نے جنیوا میں انٹرویو میں کہا کہ کچھ ممالک اب بھی کورونا کی زد میں ہیں۔ کچھ ملکوں نے یہ بھی ظاہر کرنا شروع کر دیا ہے کہ کسی حد تک اس بیماری پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی سطح پر صورتحال اب بھی سنجیدہ ہے۔ وائرس کے پھیلنے کا طریقہ کار دنیا کے مختلف ممالک میں بہت الگ ہے۔ ڈاکٹر مائک ریان نے کہا کہ اس وقت تک خطرات کے سائے منڈلاتے رہیں گے جب تک اس وبا کی کوئی ویکسین تیار نہیں کر لی جاتی۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے لیے حکومتوں کو محتاط رویہ اپنانا ہوگا۔ عالمی ادارہ صحت پہلے بھی متنبع کر چکا تھا کہ لاک ڈاؤن کو آہستہ آہستہ ختم کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کینیڈین ہم منصب کو ٹیلی فون کیا اور کورونا کی وجہ سے قیمتی جانوں کے نقصان پر اظہار افسوس کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا کینیڈین منصب پر جسٹن ٹروڈو سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس میں دونوں رہنماؤں کے درمیان کورونا وائرس کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے قرضوں میں ریلیف کے لیے G20 ممالک میں پاکستانی تجویز کی حمایت پر جسٹن ٹروڈو کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ دیگر ترقی پذیر ممالک کی طرح پاکستان کو بھی وبا کے چیلنج کا سامنا ہے۔ وبا سے پہلے پاکستان کی معیشت ترقی کر رہی تھی۔ امید ہے کینیڈین قرضوں سے نجات کے عالمی اقدام کی حمایت کرے گا۔ ڈپٹی میئر اسلام آباد نے سیکٹر I-10 کو ڈی سیل کرنے پر وفاقی حکومت کی حکمت عملی پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ ذیشان نقوی کہتے ہیں وفاقی حکومت نے بغیر کسی وجہ کے سیکٹر کو ڈی سیل کیا۔
اسلام آباد میں کورونا کے بڑھتے کیسز، 2 اہم سیکٹر سیل۔ ڈپٹی میئر ذیشان نقوی کہتے ہیں 36 کورونا کے کیسز آنے پر 2 دن قبل سیکٹر کو سیل کیا گیا، لیکن بغیر کسی وجہ کے ان سیکٹرز کو ڈی سیل کیا گیا۔ سیکٹر I-10 میں 9 نئے کورونا کیسز سامنے آ گئے، جبکہ 25 کیسز کی ٹیسٹ رپورٹس باقی ہیں۔ ذیشان نقوی نے مطالبہ کیا کہ عوام کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے وزارت صحت I-10 کو فوری سیل کرے۔ متعلقہ گلیاں سیل کرنے کے لیے پولیس، رینجرز اور پاک فوج سے مدد طلب کی جائے۔ I-10 میں کورونا کیسز کی تعداد 49 ہو گئی ہے۔ آمدن سے زائد سجات اور منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کی ایک بار پھر طلبی۔ نیب لاہور نے اپوزیشن لیڈر کو مطلوبہ دستاویزات کے ساتھ 12 بجے پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ نیب کی جانب سے شہباز شریف کو تیسری بار طلبی کا نوٹس جاری کیا گیا۔ نوٹس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق شہباز شریف بذات خود پیش ہوں اور قومی ادارے کو مطلوبہ معلومات فراہم کریں۔ شہباز شریف اپنے خلاف جاری تحقیقات میں قومی ادارے کے ساتھ تعاون کریں۔ شہباز شریف دونوں بار ملک میں ہونے کے باوجود نیب آفس میں پیش نہیں ہوئے۔ شہباز شریف نے اپنے نمائندے کے ذریعے نیب کو مطلوبہ دستاویزات جمع کرائی تھیں۔ ذرائع کے مطابق نیب شہباز شریف کی جانب سے بھیجے گئے جواب سے مطمئن نہیں ہوا۔ بدطرفی کے باوجود کوئٹہ میں سرکاری گاڑیاں PTI کے سابق وزیر کے زیر استعمال ہیں۔ ذرائع کے مطابق نصیب اللہ نا سرکاری گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں۔ وزارت گئی تو کیا غم ہے، سرکاری گاڑیاں جو اپنے پاس ہیں۔ PTI کے بلوچستان کے سابق وزیر برطرفی کے باوجود سرکاری گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں۔ متعدد بار طلبی کے باوجود نصیب اللہ مری نے تاحال گاڑیاں واپس کرنے کو تیار ہی نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گاڑیوں کے غیر قانونی استعمال سے قومی خزانے کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ فیصل آباد سے خبر شامل کریں گے۔ ضلع بھر میں پرائز کنٹرول میجسٹریٹس کی کارروائیوں کے حوالے سے اشیاء مہنگے داموں فروخت کرنے پر 692 گرام فروشوں کو 31 لاکھ سے زائد کے جرمانے کر دیے گئے۔ پرائز کنٹرول ایکٹ کی سنگین خلاف ورزی پر 24 افراد کے خلاف مقدمات درج۔ 13,000 مقامات پر پھل، سبزیوں، گوشت اور کریانے کی اشیاء کی قیمتوں کو چیک کیا گیا۔ فیصل آباد میں ضلع بھر میں پرائز کنٹرول میجسٹریٹس کی کارروائیاں، مہنگی اشیاء بیچنے پر 692 گرام فروشوں کو 31 لاکھ سے زائد کے جرمانے۔ پرائز کنٹرول کی سنگین خلاف ورزی۔ کراچی میں لاک ڈاؤن کے باعث ڈیلی ویجز پر کمانے والے افراد فاقہ کشی کا شکار ہو رہے ہیں، جس میں زیادہ تر افراد فیکٹریز میں کام کر کے روزانہ کی بنیاد پر کمایا کرتے تھے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے نمائندہ سچ نیوز شہزادہ معین سے۔ جی معین، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں لاک ڈاؤن کے باعث جو ہے شہر قائد میں جو ہے کاروباری طبقہ بہت زیادہ پریشان ہوتا دکھائی دے رہا ہے، تو دوسری جانب لیبر کے بھی مسائل بہت زیادہ بڑھتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت میں موجود ہوں پاکستان مسلم لیگ نواز لیبر ونگ کراچی ڈویژن کے صدر اخلاق صاحب کے پاس۔ ان سے بات کرتے ہیں کہ کیونکہ یہ کراچی لیبر ونگ کے صدر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ کتنے مسائل ہیں لیبر کو۔ جی وہ تمام لوگ فیکٹریاں بند ہونے کی وجہ سے شدید پریشان ہیں، بھوک افلاس کی وجہ سے لوگ بھوکے مر رہے ہیں، ان کے بچے تڑپ رہے ہیں، اور ایک ایک مکان کے اندر 8-8 9-9 لوگ جو رہتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ اس وقت تو بہت جزوی طور پر جو انڈسٹریز کو کھول دیا گیا ہے، تو اس پہ کیا کہیں؟ نہیں، لیکن یہ کہ جزوی طور پر تو آپ نے انڈسٹری کو کھول دیا ہے، لیکن کہ ہم ہی چاہتے ہیں کہ تمام فیکٹری ایریا کو کھولا جائے۔ اسی طرح سے سائیکل پنکچر لگانے والے، ٹائر پنکچر کی دکانیں آپ نے بند کی ہوئی ہیں۔ تو یہ تمام وہ وسائل ہیں جن کا تعلق ایک لیبر سے ہے، مزدور سے ہے، اور مزدور اس ٹائم بھوکا مر رہا ہے، اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا۔ میں وزیر اعلیٰ سندھ سے مراد علی شاہ سے، وزیر اعظم عمران خان سے میں کہوں گا کہ مہربانی کریں، آپ کے پاس جو منسٹری ہیں لیبر کی، آپ کے پاس جو سیکٹری لیبرز کے ہیں، آپ کے پاس جو پوری ٹیم ہے آپ کی منسٹری ہیں، ان لوگوں کو آپ ان ایریوں میں بھیجیں اور وہاں پر باقاعدہ طور پہ کام شروع کیا جائے، اور ان تمام لوگوں کو آپ ریلیف فنڈ سے وہ تمام مزدوروں کو پیسہ دلوائیں۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے درخواست بھی کی ہے وزیر اعظم پاکستان سے اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے بھی، کہ خاص کر جو لیبر کے جو مسائل ہیں ان کو فوری طور پر حل کیا جائے۔ بہت شکریہ شہزادہ معین اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کراچی میں ایک طرف سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں تو دوسری جانب سیوریج کے ناقص نظام کی وجہ سے ان پر گندا پانی جمع ہو رہا ہے، جس کی مثال لائنز ایریا کی یہ سڑک ہے، جہاں سڑک پر ہر وقت گندے پانی کے تالاب دکھائی دیتے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں اشرف سولنکی۔ جی اشرف۔ جی دیکھیں، اس وقت میں لائنز ایریا کی سڑک پر موجود ہوں اور وہاں پر سڑک پر جو ہے سیوریج کا پانی اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار بھی ہے، جس کی وجہ سے یہاں سے گزرنے والی گاڑیوں میں جو لوگ سفر کرتے ہیں ان کو شدید تکلیف کا سامنا ہے۔ کیمرہ مین اگر دکھائے تو یہ سڑک کے مین سڑک کے جو شارع فیصل کو بھی ملاتی ہے اور کراچی کے دل صدر کو بھی ملاتی ہے، اور یہاں سے
रोज़ाना की बुनियाद पर सैकड़ों लोग गाड़ियों में सफ़र करते हैं, बसें भी जाती हैं, रिक्शा, टैक्सी और दीगर जो मोटरसाइकिल सवार हैं वो भी जाते हैं। उनको शदीद तकलीफ का सामना होता है, जबकि यहाँ से गुजरने वाले जो रिहाइश पजीर लोग हैं वो गुजरते हैं, उनको भी तकलीफ का सामना होता है। इस वक्त हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं, आप बताएं ये कब से सड़क ऐसी है? अरे ये 2 साल से इसका इतना पानी है कि अल्लाह माफ़ करे, लोगों के कपड़े बर्बाद होते हैं, आने जाने वाली गाड़ियाँ, इतना ट्रैफिक जाम होती है इस पानी की वजह से। ये तो आज भी फिर बहुत कम है, सैलाब की तरह पानी जा रहा होता है, गटर का पानी। 2 साल से ऐसे हो रहा है, खड्डे हैं, गाड़ियाँ जाती हैं, सारे लोग परेशान होते हैं, औरतें गिरती हैं, इधर हम लोग देख रहे होते हैं, दुकानों पे बैठे होते हैं, बड़ा अफसोस की दुख की बात होती है। जी बिल्कुल, आपने इन शहरियों की, इलाका मकीनों की बातें सुनी। उनका ये कहना है कि गुज़िश्ता 2 साल से इस सड़क का यही हाल है और इंतज़ामिया को बारहा शिकायतें कर चुके हैं, बल्कि यहाँ से इंतज़ामिया के लोग गुजरते भी हैं लेकिन उनको शायद नज़र नहीं आती ये सड़क के। इनका मुतालबा है कि फौरी तौर पर इस सड़क को बनाया जाए और सीवरेज के पानी का कुछ निज़ाम जो है दुरुस्त किया जाए ताकि उनकी तकलीफ़ें कम हो सकें। जी सही, बहुत शुक्रिया अशरफ सलंगी। उधर फैसलाबाद में महंगाई का तूफान ना थम सका। सब्जियां, फल और खजूरें आम आदमी की पहुंच से दूर होते जा रहे हैं, मगर जिला इंतजामिया मुनाफाखोरों और खुद साख्ता महंगाई करने वालों के खिलाफ खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है, जिसकी वजह से महंगाई माफिया बेलगाम हो चुका है। मजीद जानेंगे अली गौहर की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद में महंगाई का तूफान रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। फल, सब्जियां, दालें और खजूरें सब कुछ आम आदमी की पहुंच से दूर होता जा रहा है। हमारी बदकिस्मती इसको कह लें, अलमिया कह लें, कि जब भी माह मुकद्दस रमज़ानुल मुबारक शुरू होता है तो एकदम से पाकिस्तान में महंगाई शुरू हो जाती है। वो जो माफिया है, जो सरमायादार माफिया है, जो इससे भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करता है। देखें जी, हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की है, मगर इसके बावजूद ज़िले इंतज़ामिया फलों और सब्जियों की कीमतों में कमी करवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है। माह मुकद्दस में महंगाई 3 गुना तक बढ़ा दी गई है, जिससे सफेद पोश तबका सबसे ज्यादा मुतासर हो रहा है। लॉकडाउन के बायस कारोबार बंद होने की वजह से रमजानुल मुबारक में रोजादारों की खिदमत भी किसी चैलेंज से कम नहीं। कोई भी मुकद्दस त्योहार आता है, जैसे अभी रमजान आ गया हुआ है और ऑलरेडी पहले से लॉकडाउन चल रहा है, तो गरीब आदमी के लिए इतना मुश्किल हो गया है सहरी करना, अफ्तारी करना, फल, मतलब हर चीज, जो भी दाल, सब्जियां, हर चीज बेकाबू हो रही है। फलों, सब्जियों और खजूरों की कीमतें आसमानों से बातें कर रही हैं, जो अफ्तारी दस्तरखान का लाजमी जुज हैं। जिस दिन रमजान चढ़िया हुए कि हर चीज का डबल नहीं ट्रिपल रेट हो गया, जिस दुकान तो चीज लैन जाइए वो कहते कि खान साहब ने पूछो। शहरियों का कहना है कि रोजादार मौजूदा हालात में सहरी और अफ्तारी का मुनासिब इंतजाम करने से कासर हैं, जिसकी बड़ी वजह ज़िले इंतजामिया का मंजर से गायब होना है, जिस वजह से महंगाई माफिया को कुली छुट्टी मिल चुकी है। फैसलाबाद के अवाम का ये कहना है कि ज़िले इंतजामिया नाजायज मुनाफाखोरों और खुद साख्ता महंगाई करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन करे, ताकि शहरी रमजानुल मुबारक में बेहतरीन सहरी और अफ्तारी का एहतमाम कर सकें। कैमरामैन जुवेद भट्ट के साथ अली गौहर, साच न्यूज, फैसलाबाद। गवर्नमेंट ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें तो कम कर दी, मगर रहीम यार खान में फ्यूल स्टेशन पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुख्तलिफ हैं। पेट्रोल पंप मालिकान पेट्रोल को गवर्नमेंट के रेट 81 रुपए 58 पैसे पर फरोख्त करने की बजाय मनमाने रेट पर फरोख्त कर रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद फारूक। आलमी मार्केट में तेल की कीमतें कम हुई तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में वाज़ेह कमी कर दी। नई कीमतों के इतलाक के मुताबिक पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत 81 रुपए 58 पैसे मुकर्रर की गई है, मगर रहीम यार खान के पेट्रोल पंप मालकान पेट्रोल को गवर्नमेंट के रेट पर फरोख्त करने की बजाय मनमाने रेट पर फरोख्त कर रहे हैं। रहीम यार खान में पेट्रोल 50 पैसे से लेकर 2 रुपए 32 पैसे तक महंगा फरोख्त किया जा रहा है। शहरियों का कहना है कि रहीम यार खान में पेट्रोल पंप वालों की बदमाशियां, किसी पेट्रोल पंप पे पेट्रोल का रेट 82 रुपये है, किसी पे 83 रुपये है, किसी पे 84 रुपये है। यहाँ पे पूछने वाला कोई नहीं है। गवर्नमेंट ने तो रिलीफ दिया है, लेकिन पेट्रोल पंप वाले रिलीफ नहीं देना चाहते। कहते हैं कि ये महंगाई बरकरार रहे और हुकूमत बदनाम होती रहे। हम डीसीओ से अपील करते हैं कि इस चीज़ का नोटिस लिया जाए। दूसरी जानिब पेट्रोल पंप में इंतजामिया का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत को डिपो से लाने के लिए रेंट की मद में हमारे अखराजात बहुत ज्यादा हैं, इसलिए हमारी कीमतें गवर्नमेंट की मुकर्रर करदा कीमतों से जायद हैं। रहीम यार खान वालों का ये माफिया बना हुआ है पेट्रोल पंप वालों का। इतनी इन्होंने महंगाई की हुई है, यहाँ पे इतना महंगा पेट्रोल दे रहे हैं कि एक तो ऊपर से लॉकडाउन चल रहा है, लोग घरों में बैठे हुए हैं,
اور ہمارے پاس کاروبار نہیں ہے اور باہر جاتے تو پیٹرول اتنا مہنگا دے رہے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کا ریٹ ہے 81 روپے اور ہمیں یہاں پہ رحمیار خان میں اس ٹائم پیٹرول مل رہا ہے 84 روپے. ہم تو پہلے ہی لاک ڈاؤن کی وجہ سے مارے گئے, ہمارے گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں. اور رحیمیار خان میں ہر پیٹرول پمپ کا اپنا اپنا الگ ریٹ مقرر ہے. انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ پیٹرول پمپوں پر پیمانے چیک کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی پرائز کو بھی چیک کرے. شہری کہتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی, مگر شاید رحیمیار خان کے پیٹرول پمپ مالکان عوام کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں. انتظامیہ کی خاموشی بھی اس پر سمجھ سے بالا تر ہے. کیمرہ مین نعمان جاوید کے ساتھ فاروق چودھری, سچ نیوز, رحیمیار خان. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کہتے ہیں روزگار میں بڑے پیمانے پر کمی آئی ہے. 10 لاکھ چھوٹے ادارے بند ہوئے. پاکستان میں 1 کروڑ 80 لاکھ افراد بے روزگار ہو سکتے ہیں. پاکستان کے لیے معاشی بندشیں زیادہ مہلک ہیں. لاک ڈاؤن میں تاسیس سے متعلق فیصلہ قومی رابطہ کمیٹی کرے گی. اسلام آباد میں میڈیا بریفنگ کے دوران اسد عمر بولے آئندہ 1-2 روز میں مزید فیصلوں پر بات ہوگی اور تمام صوبوں کی مشاورت سے آئندہ فیصلہ ہوگا. البتہ آہستہ آہستہ بندشیں کم اور چیزیں کھولنی ہیں. یہ مارچ سے موازنہ کروں تو 119 ارب روپے ایک ماہ کے اندر محصولات کے کم ہو گئے. انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس کے باعث آمدن، غریب، بے روزگاری اور کاروباری سرگرمیاں شدید متاثر ہوئی ہیں. اپریل میں محصولات میں مد میں 119 ارب روپے میں کمی ہوئی. کم سے کم 2 کروڑ سے لے کے زیادہ سے زیادہ 7 کروڑ لوگ جو ہیں وہ سطح غربت سے نیچے چلے جائیں گے. یہ کرونا کی وجہ سے معاشی بندشیں جو ہم نے لگائی ہیں, زیادہ سے زیادہ یہ حد جو ہے تقریباً 1 کروڑ 80 لاکھ تک پہنچ سکتی ہے. تقریباً 10 لاکھ چھوٹے ادارے ایسے ہیں جو مکمل جو ہیں ہمیشہ کے لیے بند ہو. اسد عمر کا مزید کہنا تھا کہ کرونا سے 3 کروڑ لوگ اب تک بے روزگار ہو گئے ہیں, جبکہ 2 سے 7 کروڑ لوگ سطح غربت سے نیچے چلے جائیں گے. کرونا کے باعث چھوٹے کاروبار میں بھی کمی آئی ہے, جبکہ ہر 4 میں سے 1 پاکستانی بھوک سے متاثر ہوا ہے. پنجاب میں مزید صنعتی ادارے اور مارکیٹیں کھولنے کی سفارشات تیار کر لی گئیں. صوبائی کابینہ نے سفارشات قومی رابطہ کمیٹی کو بھجوا دیں. پنجاب میں مزید صنعتی ادارے اور مارکیٹیں کھولنے کی سفارشات تیار کر لی گئیں. صوبائی کابینہ نے منظوری دے دی, جن میں مارکیٹوں اور بازاروں کو زونز میں تقسیم کر کے کام کرنے کی اجازت کی تجویز بھی زیر غور ہے. دوسری جانب صنعتی یونٹس کو کام کرنے کی اجازت کی سفارش بھی پیش کر دی گئی, جن میں آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری, ہوم اپلائنس ایکسپورٹ سیکٹر سے منسلک فیڈنگ انڈسٹری اور کنسٹرکشن سے متعلقہ دیگر انڈسٹری شامل ہیں. پاور لومز اور ایسی تمام فیکٹریز جن کے اندر اپنی لیبر کالونیاں موجود ہیں, انہیں بھی وفاق سے کھولنے کی درخواست کی گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے تمام سفارشات قومی رابطہ کمیٹی کو ارسال کر دیں, جبکہ پنجاب میں یوٹیلیٹی سٹورز ٹائمنگ کی پابندی سے مستثنی قرار پائے. اب یوٹیلیٹی سٹورز صبح 9 بجے سے رات 8 بجے تک کھلیں گے. لاہور کے تاجروں نے 9 مئی تک ریلیف نہ ملنے پر خود دکانیں کھولنے کی دھمکی بھی دے دی ہے. صدر لاہور چیمبر آف کامرس نے تاجروں کے فیصلے پر ساتھ دینے کا بھی اعلان کر دیا ہے, جبکہ دوسری جانب وزارت صحت نے صارفین, پرچون فروشوں اور تاجروں کو ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ کاروباری سرگرمیوں کے دوران قواعد و ضوابط کی سختی سے پاسداری کریں, تاکہ کرونا وائرس کے پھیلنے کے اثرات کو کم کرتے ہوئے کام کے لیے محفوظ حالات یقینی بنائے جا سکیں. کیمرہ مین محمد جامن کے ساتھ نبیل لقوی, سچ نیوز, لاہور. جب سے ملک میں کورونا وبا کی گونج ہے, یہ وبا کیوں پھیلی, جتنے منہ اتنی باتیں. کسی کے نزدیک یہ بیماری ہے اور کوئی اسے اللہ کی ناراضگی بتا رہا ہے. اسی پر سجاد قاسمی کی رپورٹ دیکھیں. جب کسی معاشرے میں اللہ کی نافرمانی حد سے بڑھ جاتی ہے تو خداوند متعال اصلاح کے لیے ہمیں اس طرح کے امتحان میں مبتلا کرتا ہے جو ہمیں ہمارے مقصد حقیقی کی طرف متوجہ کرتا ہے. گرام فروشی, ذخیرہ اندوزی, مصنوعی مہنگائی, جھوٹ, مکر و فریب سمیت ہر وہ گناہ جو اللہ کی ناراضگی کا باعث بنتا ہے وہ ہم میں گہرائی تک سرا چکا ہے. کیا ہماری عبادت اب خدا کو پسند نہیں آتی یا خلوص کی عدم موجودگی اس امتحان کو طویل کیے ہوئے ہے؟ شاعری کہتے ہیں اللہ کی ناراضگی اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ 70 ماہوں سے زیادہ چاہنے والا رب اب ہمیں اپنے گھر کے قریب ہی نہیں آنے دے رہا. کون سا گناہ جو نہیں پایا جاتا, ہر گناہ پایا جاتا ہے, تو اپنے ہر گناہ سے معافی مانگنی چاہیے. یہ سبق لینے کا وقت ہے. اللہ میاں نے اتنا بڑا عذاب پوری دنیا پر نازل کیا کہ وہی سب کچھ ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جب اس نے اپنا گھر بند کروا دیا, سب کچھ کر دیا, تو ہم سب کو توبہ کرنی چاہیے, استغفار پڑھنی چاہیے, معافی مانگنی چاہیے. تو ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ مہنگائی کا جو مصنوعی پیدا کی ہے اس رمضان کے مہینے میں یہ بہت بڑی زیادتی ہے اور عوام کو ریلیف دیں. ریٹس ہیں جو رمضان میں ڈبل ہو جاتے ہیں. باقی دنیا میں دیکھیں
ایون جو ہمارے مذہب کے نہیں ہیں لوگ غیر مذہب میں وہ بھی ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں رمضان میں. جب ہمارے یہاں پہ گراں فروشی ہوتی ہے کوئی بھی جو چیز ہوتی ہے وہ ڈبل ٹرپل ہو جاتی ہے, پھر لوگوں کے لیے وہ ایک مجبوری بن جاتی ہے خریدنا بھی. خلوص دل سے اور غریبوں اور مستحقین کا احساس خود میں پیدا کرنا ہوگا. کورونا وائرس سے بچاؤ اور نجات کے لیے قرآنی آیات اور تعلیمات محمد و آل محمد سے تمسک کرنا ہوگا, تب ہی رب مہربان کو راضی کیا جا سکتا ہے. دنیا بھر میں جہاں مذہبی تہوار آتا ہے وہاں پر انشاء خرد و نوش کی قیمتیں انتہائی کم کر دی جاتی ہیں, لیکن پاکستان میں صورتحال مختلف ہے. گرام فروشی, مصنوعی مہنگائی سمیت دیگر نافرمانیاں سوا کا باعث بنی ہیں. ہمیں من حیث القوم اللہ تعالیٰ کی حضور گر گرا کر توبہ مانگنا ہوگی. کیمرہ مین ارشد صدیق کے ساتھ سجاد قاسمی, سچ نیوز, اسلام آباد. کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سچ نیوز ہیڈ آفس میں المصطفیٰ اسکاؤٹس کی جانب سے ڈس انفیکشن سپرے کیا گیا. رپورٹ دیکھیے. ڈاکٹر عابد کی نگرانی میں المصطفیٰ اسکاؤٹس اسلام آباد کے ہر سینٹر, مرکز, دفتر, عدالت اور قرنطینہ سینٹر میں ڈس انفیکشن سپرے کی مہم جاری کیے ہوئے ہے. اسی سلسلہ میں آج سچ نیوز ہیڈ آفس میں بھی سپرے کیا گیا. کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے بلا معاوضہ مہنگا ڈس انفیکشن سپرے کرنے پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات نے المصطفیٰ اسکاؤٹس کی ٹیم اور نوجوانوں کو سراہا ہے اور کہا ہے کہ اس مشکل گھڑی میں اسکاؤٹس کے جوان فرنٹ لائن پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. بہت سے لوگوں نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا, بہت سی آرگنائزیشنز نے ہمارے ساتھ مل کے اس جنگ میں شانہ بشانہ ہمارے ساتھ وار لڑی ہے, لیکن سب سے اچھا جو کام کیا ہے وہ المصطفیٰ اسکاؤٹس نے کیا ہے. ان اسکاؤٹس کے جو والنٹیئرز ہیں انہوں نے سب سے پہلے ہمیں کوارنٹین سینٹرز اسٹیبلش کرنے میں ہیلپ کیا. اس کے بعد جو سیلڈ ایریا سے جہاں پر ایپی سینٹر تھا ڈیزیز کا وہاں پر انہوں نے راشن پہنچانے میں ہماری مدد کی. اس کے بعد اب یہ بڑھ چڑھ کر ڈس انفیکشن کیمپین جو ہے جس میں ہم سپریز کر رہے ہیں جگہ جگہ, اس میں یہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. المصطفیٰ اسکاؤٹس کے رضاکاروں کا کہنا ہے کہ وہ یہ کام خدمت سمجھ کر کرتے ہیں اور ان کے جذبے بلند ہیں اور وہ اس وائرس کے خاتمے تک اپنا کام دل جمی سے جاری رکھیں گے. آج ہمیں 43 ڈیز ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے, اور ہم نے جو ہے وہ سب سے پہلے حاجی کیمپ میں کوارنٹائن سینٹر بنایا. اس کے بعد جو ہے وہ ہم لوگ نے سپرے کی مہم شروع کی اپنی, اور ابھی جو ہے وہ ہمیں رمضان میں روزے کی حالت میں بھی ہمارے ساتھ جو جوان کام کر رہے ہیں, والنٹیئرز جو ہیں, ان کے حوصلے جو ہیں وہ بلند ہیں. محنت کے ساتھ, جوش کے ساتھ, جذبے کے ساتھ کام کر رہے ہیں, بغیر ڈر کے ساتھ, خوف کے ساتھ دن رات کام کر رہے ہیں. کوارنٹائن سینٹر قیام سے لے کے راشن کی تقسیم ہو یا سپرے کی مہم ہو, وہاں پر بھی سپرے کیا جہاں پر پازیٹیو کیسز تھے. اسکاؤٹس کے رضاکار آئسولیشن وارڈ سے لے کر قرنطینہ سینٹر سمیت ایسی جگہوں پر بھی خدمات سر انجام دے رہے ہیں جہاں کبھی کبھار ڈاکٹرز بھی جانے سے گریز کرتے ہیں. ملک بھر میں محکمہ فوڈ کی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. مختلف شہروں میں گوداموں پر چھاپے, جبکہ ناجائز منافع کے لیے ذخیرہ کی گئی گندم اور دیگر اشیاء برآمد کر لی گئیں. درآمد شدہ گندم کی بوریاں سرکاری گوداموں میں پہنچا دی گئیں. ذخیرہ اندوزوں اور گرام فروشوں کی شامت آ گئی. بے ضمیر عناصر کے گرد گھیرا تنگ کر لیا گیا. منڈی بہاؤدین سمیت ضلع بھر میں اسپیشل برانچ کی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیاں جاری ہیں. اس دوران 43,000 من گندم کی خیب برآمد کر لی گئی. حافظ آباد میں اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر مختلف علاقوں میں کارروائیاں کی گئیں. ذخیرہ کی گئی گندم کی 7,000 سے زائد بوریاں برآمد کر کے گودام سیل کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. مقدمات درج کر کے گندم پاسکو سینٹر منتقل کر دی گئی. وزیر شاہ مقیم اسسٹنٹ کمشنر خالد عباس سیال نے چورستہ میاں خاں میں کارروائیاں کی. گرام فروشی پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے. شاہکوٹ میں اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر انتظامیہ نے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں کی. گندم کی ذخیرہ کی گئی 7,000 بوریاں برآمد کر لی گئی. گندم کی بوریاں سرکاری گوداموں پر پہنچا دی گئیں. خبر بعد آپ کو بتائیں کہ لاہور شہر میں کرونا وائرس کے مریضوں میں روز بروز اضافہ تو ہو رہا ہے، لیکن شہری ہیں کہ سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہے. لاہوریے لاک ڈاؤن میں بھی عید کی شاپنگ کے لیے بازاروں کا رخ کرنے لگے ہیں. زین نقوی رپورٹ کریں گے. صوبائی دارالحکومت لاہور میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 2,500 ہو گئی. حکومت پنجاب اور قانون نافذ کرنے والے ادارے شہریوں سے بارہا اپیل کر رہے ہیں کہ وہ گھروں میں محدود رہیں تاکہ محفوظ رہیں، لیکن لاہور کے باسی ایک کان سے سنتے ہیں تو دوسرے سے نکال دیتے ہیں. شہر کے مختلف بازاروں میں درپردہ کاروبار جاری ہے. انارکلی بازار، اچرا بازار اور مختلف بازاروں میں شہری عید کی خریداری کرتے نظر آنے لگے. لاک ڈاؤن کے باعث بازاروں میں لگے رش سے کورونا وائرس مزید پھیلنے کا خدشہ ہو گیا. لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کروانے والے ہی خلاف ورزی کرنے لگے ہیں. تھانہ فیکٹری ایریا میں رشوت لے کر بازار کھلوانے والے 4 پولیس اہلکاروں کے خلاف FIR بھی درج کر لی گئی. دوسری جانب بازاروں میں بڑھتے ہوئے رش اور درپردہ کاروبار کو روکنے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے مکمل طور پر ناکام نظر آ رہے ہیں. زین نقوی، سچ نیوز، لاہور.
फैसल आबाद में मुल्की तारीख का अनोखा मुकदमा, 10 रुपए मालियत का मास्क चोरी होने पर एनटीएम मिल्स ने 2 मुलाजमीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। फैसलाबाद में मुल्क की तारीख का अनोखा मुकदमा, 10 रुपए मालियत का मास्क चोरी होने पर एमटीएम मिल्स ने 2 मुलाजमीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। मुलजिमान की तलाशी ली तो दोनों की जेब से मास्क निकले। एफआईआर में ये बताया गया है। मजीद जानेंगे शेब अल्ताफ से। शेब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल महानूर, फैसलाबाद में मुल्क की तारीख का सबसे अनोखा मुकदमा जो है वो देखने में आया है। फैसलाबाद पे एक फैक्ट्री है मसूद टेक्सटाइल मिल्स, एमटीएम जिसे कहते हैं, उसकी तरफ से, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से थाना मिल्लत टाउन में जो है वो दरखास्त दी गई है और उस दरखास्त पे मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है कि 2 मुलाजमीन है गुलाम गौस और शहबाज अली। इनकी जब गेट पे तलाशी ली गई है तो इनकी जेब से मास्क बरामद हुए हैं जो 10 रुपए मालियत के हैं। अब एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से मौक़िफ़ ये अपनाया गया है जी कि हमारे जो है वो कसीर मिकदार में जो है मास्क इस तरह के चोरी होते हैं और अब तक तकरीबन 15,000 रुपए का जो है वो फैक्ट्री को नुकसान हो चुका है, ये हम एक्सपोर्ट करते हैं वगैरह वगैरह, इस तरह का इनका मौक़िफ़ है फैक्ट्री इंतजामिया का। लेकिन जो लेबर तंजीमें हैं वो सरापा एहतजाज हैं। लेबर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो है उनके जनरल सेक्रेटरी मियां महबूब हुसैन ने बाकायदा तौर पे जो है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट को दरख्वास्त की है कि इस तरह के मजदूरों का जो है वो उनके ऊपर उनका इस्तेहसाल नहीं किया जाना चाहिए। 10 रुपए मालियत पे उन पे शक किया जा रहा है, उन पर मुकदमा दर्ज करवाए रहे हैं। मजदूर पहले ही फाके में है तो मजदूर कहाँ जाएंगे? तो ये मुल्की तारीख का एक बिल्कुल अनोखा जो है वो वाकया देखने में आया है कि इस तरह की एफआईआर दर्ज करवाई गई है जिसमें 10 रुपए मालियत का मास्क चोरी करने पे मुल्जमान ठहरा गया है और उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवा दिया गया है। बहुत शुक्रिया शुएब, आप अपडेट कर रहे थे। मुल्क में कोरोना वायरस फैलने से अफ्तार की रौनकें मांद पड़ गईं। सड़कों, घरों, मसाजिद और दूसरी जगहों पर अफ्तार डिनर का एहतमाम नहीं किया जा रहा। लोग अपने अपने घरों तक महदूद होकर रह गए हैं। ये रिपोर्ट देखिए। माह मुकद्दस के आते ही मुल्क भर में अफ्तार के प्रोग्राम तरतीब पा जाते थे, लेकिन इस बार कोरोना वायरस की वजह से ये रौनकें मांद पड़ गई हैं। शहरियों का कहना है कि पहले जगह जगह अफ्तार का एहतमाम किया जाता था और मुखियर हज़रात समेत हर मुसलमान अपनी इस्तात के मुताबिक हर एक दूसरे को इफ्तार करवाते थे। ताहम इस बार इस मूजी वबा की वजह से इस सआदत से महरूम हो गए हैं। पहले हम यहाँ इफ्तारी लगाते थे रोड के ऊपर, गलियों के अंदर, फुटपाथों के ऊपर इफ्तारी लगती थी और बड़ी दुनिया मसाजिद के अंदर होती थी। अब वो नहीं है। मसाजिद के अंदर लिख के लगा दिया गया है कि इज्तिमाई इफ्तारी नहीं होगी। दूर हो और हम लोग मसाजिद में इबादत समेत पहले की तरह इफ्तार भी कर सकें और करवा सकें। अल्लाह के हुजूर अपने अपने हर बंदा अपनी अपनी जगह पे माफ़ी मांगे, इस्तग़फ़ार का एहतमाम करें। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द हम और अज़ाब से निकलें। अल्लाह कब नाराज़ होता है बंदों से? ये लोग क्या सोचते हैं? अल्लाह नाराज़ नहीं होता, वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाले। ये तो हम बंदे ही हैं, कोई नालायकी कर सकते हैं, अल्लाह नहीं नाराज हो सकता। समाजी फासलों और एहतियाती तदबीर के बायस सरकारी सतह पर एक दूसरे के घर और खुलेआम तमाम इफ्तार पार्टियों पर पाबंदी लगा दी गई है, जिसके बायस इस बार इफ्तार भी सादगी से किए जा रहे हैं। माह सयाम में महंगाई ने आम आदमी के लिए इफ्तारी में एहतमाम करना मुश्किल कर रखा है। फलों और सब्जियों की कीमतें बढ़ चुकी हैं कि शहरी फल खाने का सोच भी नहीं सकते। सब्जियां वगैरह सस्ती हैं, बाकी जो अशाएं, चीनी, आटा, घी, ये चीज़ें महंगी हैं क्योंकि सब्जियां वगैरह तो मार्केट में बहुत आई हुई है लेकिन ख़रीदार नहीं है उसके। लेकिन जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो तो महंगी है इस टाइम। भाई मसला ये है, हुकूमत का रोल भी है और जो वहाँ ताजर बरादराना ना उनके पास से पैसा भी लिया जाता है। अब वो महंगाई अब अपनी मर्जी से जिस भाव मर्जिया बेचे, समझे। आगे दुकानदारों के पास आए थे, दुकानदार भी थोड़ी सी महंगी करते हैं क्योंकि उनको पीछे टैक्स दिए हुए होते हैं उन्होंने, इसलिए दुकानदार भी थोड़ी महंगी करते हैं। दुकानदारों को भी चाहिए थोड़ा सस्ता करना और ताजरों को भी चाहिए ये जो भत्ते देते हैं ये ना दें। पेट्रोल अभी 15 रुपये सस्ता कर दिया है, सब चीज़ें सस्ती होनी चाहिए। दूध 110 रुपये किलो हो गया। अब इसमें क्या आवाम क्या करे? तनख्वाहें वही हैं। अब मैं सिक्योरिटी गार्ड हूँ, 15,000 रुपये मेरी तनख्वाह है। अब इसमें क्या 5 बच्चे हैं, क्या पूरा करूँगा भाई मैं? आम चीज़ें आम आदमी की खरीद से बाहर है। हल्की से हल्की चीज़ ये लीमू है जिसका कसरत से इस्तेमाल होता है सब्जी में, मशरूबात में, वैसे पीने में, तो इसका रेट भी आसमानों से बातें कर रहा है। तो इंतज़ामिया से ये गुजारिश की जाती है कि इन चीज़ों को कंट्रोल करे। सुबह सवेरे होने वाली बारिश से सादिकाबाद का मौसम दिलफरेब हो गया। रोजेदार मौसम में खुशगवार तब्दीली से खुश हो गए हैं। मजीद जान लेते हैं आसिफ आवान से। जी आसिफ।
جی بالکل، صادق آباد میں صبح سویرے سے ہی ابر رحمت برسنے کا سلسلہ جاری ہے۔ صبح سویرے ہونے والی بارش سے موسم کافی خوشگوار ہو چکا ہے، روزے داروں کے بھی چہرے کھل اٹھے ہیں، اور میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو یہاں پر لگے پھول جو ہیں وہ بھی مسکرا رہے ہیں، پتا پتا کلی کلی جو ہے وہ کھل چکی ہے، شبنم کی پڑنے والی بوندوں سے یہ پتے مسکرا رہے ہیں، اور اسی طرح بالکل روزے دار بھی ہیں۔ آصف، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ مقبوضہ وادی میں کرفیو اور جبری پابندیاں 275ویں روز میں جاری ہیں۔ آج بھی وادی میں قابض فورسز کے مظالم، لیکن دنیا خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے میں مصروف ہے۔ کشمیریوں پر جاری کرفیو اور جبری پابندیاں 10ویں ماہ میں داخل ہو چکی ہیں۔ آج بھی کشمیری قید ہیں۔ 90 لاکھ مظلوموں کو ادویات اور خوراک سے محروم رکھا گیا ہے۔ کورونا وائرس نے زندگی کی دشواریوں میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ بھارتی قابض فورسز کا جبر اور تشدد جاری ہے۔ کشمیریوں کا جذبہ آزادی سرد کرنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے اپنانے میں مصروف ہیں، لیکن کشمیری اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر بھی آزادی سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں۔ قابض فورسز نے جیلیں کشمیریوں سے بھر دی ہیں، جبکہ نوجوان، بزرگ، بچے، بوڑھے کسی کی تمیز نہیں۔ کئی ماہ سے حریت رہنما اور قائدین گھروں میں نظر بند اور پابند سراسر ہیں۔ رات گئے گھروں پر چھاپے، خواتین کی بے حرمتی، بچیوں کو خوفزدہ کرنا، گلی محلوں کے چھاپے اور گھر گھر تلاشی قابض فورسز کا معمول ہے۔ عالمی برادری اور دنیا کے منصف ذاتی مفادات کے غلام پوری دنیا کو تباہی کی طرف جاتے دیکھ کر خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں۔ اور سچ نیوز کی نیکی کی ٹوکری کو خوب سراہا جا رہا ہے۔ شہری کہتے ہیں نیکی کی ٹوکری سفید پوش طبقے کے لیے مسیحا کا کردار ادا کر رہی ہے۔ فیصلہ آبادیوں کا مزید کیا کہنا ہے، ملاحظہ کیجیے۔ سچ ٹی وی کی جانب سے یہ جو بہترین عمل رمضان المبارک میں کیا جا رہا ہے کہ مختلف دکانوں پر، مختلف بازاروں میں جو آپ لوگوں نے ٹوکریاں رکھی ہوئی ہیں، گیو اینڈ ٹیک کی جو ٹوکری ہے، یہ بہت اچھا عمل ہے۔ اس سے نہ صرف یہ ہے کہ رمضان المبارک میں لوگوں کو ایک نیکی کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ جو صاحب استطاعت لوگ ہیں وہ اپنی اس ٹوکری میں جو ہے اپنے حساب سے جو ہے وہ سامان یا کچھ پیسے وغیرہ رکھ دیں، اور جو نیڈی لوگ ہیں، جو ضرورت مند لوگ ہیں، وہ اپنی دوسری ٹوکری میں سے وہ چیزیں اٹھا کے اپنے حساب سے اپنے گھر لے جائیں تاکہ اپنی ضروریاتی زندگی کو پورا کر سکیں۔ جو دو ٹوکریاں رکھی گئی ہیں، ان سے لوگوں کو بہت فائدہ پڑے گا، اور سفید پوش لوگوں کو زیادہ فائدہ رکھنے کے نیکی ٹوکری جو ہے نا، اس کو کامیاب کریں تو بہت سارے گھرانے ایسے بھی ہیں جو کہ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ بھی پل جائیں گے۔ نیکی کی ٹوکری جو ہے نا ہمیشہ آباد رہے گی۔ ہم بھی سچ نیوز کے ساتھ ہیں۔ نیکی کی ٹوکری جو سچ نیوز نے شروع کی ہے وہ نہایت ہی بہت اچھی کاوش ہے۔ یہ سفید پوش لوگوں کے لیے نہایت عقل مندانہ یہ کام ہے، یہ چلنا چاہیے۔ سچ نیوز نے جو نیکی کی ٹوکری کا اہتمام شروع کیا، یہ بہت اچھا اقدام ہے، کیونکہ بہت سارے سفید پوش لوگ ایسے تھے جو کہ کچھ کسی کو کہہ نہیں سکتے تھے۔ بہت سارے لوگ آج کل جو ہے وہ راشن تقسیم کر رہے ہیں صرف فوٹو سیشن کے تک۔ سچ نیوز نے جو یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ جس کو جتنا جو چاہیے وہ لے جا سکتا ہے، اس کے لیے سچ نیوز کے بڑے مشکور ہے کہ سچ نیوز کو دن دگنی رات دگنی ترقی دے۔ دیکھیں، نیکی کی ٹوکری جو ہے یہ سچ نیوز کی بڑی احسن کاوش ہے، اور سچ نیوز نے یہ جو بیڑا اٹھایا ہے نیکی کی ٹوکری کا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ نیکی کی ٹوکری جو ہے یہ بڑھنی چاہیے، یہ جو آباد رہنی چاہیے۔ سپریم کورٹ میں کورونا از خود نوٹس کی سماعت آج ہوگی۔ عدالت نے اٹارنی جنرل، چاروں صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹسز جاری کیے ہیں۔ عدالت نے چاروں صوبائی چیف سیکرٹریز کو بھی نوٹسز جاری کر رکھے ہیں۔ کورونا از خود نوٹس کیس میں آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ محکمہ زکوٰۃ کا کل بجٹ 7 ارب 38 کروڑ ہے، جس میں 13% کا سمپل آڈٹ ہوا، جو 96 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ اس رقم میں سے 57 کروڑ روپے کی بے ضابطگیاں سامنے آئیں۔ آڈیٹر جنرل کے کیے گئے آڈٹ میں کل رقم کے 60% میں بے ضابطگیاں پائی گئیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ وفاق کے تحت اکٹھی ہونے والی زکوٰۃ میں 7% اسلام آباد کیپٹل اتھارٹی، سابقہ فاٹا اور گلگت بلتستان، 57% پنجاب، 24% سندھ، 14 KP اور 5% بلوچستان کے لیے مختص ہے۔ بیت المال کا کل بجٹ 5 ارب ہے۔ بیت المال کے بجٹ میں 3.1 ارب بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ بیت المال کے کل بجٹ میں بے ضابطگیوں کی شرح 62% ہے۔ علامہ زی کیس میں پنجاب حکومت نے اشرا و زکوٰۃ کمیٹیوں سے متعلق اپنا جواب بھی سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا، جس میں کہا گیا ہے کہ زکوٰۃ کی رقم سے 10% انتظامی امور پر خرچ کیا جاتا ہے۔ گزشتہ 3 سال میں صوبائی حکومت نے 924.069 ملین جاری کیے۔ محکمہ زکوٰۃ و اشر کے تحت مزدوروں اور دہاڑی داروں کے لیے 18 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ یہ رقم 2 لاکھ افراد میں 9,000 روپے فی کس 15 اپریل سے تقسیم ہو رہی ہے۔
सूबे की 24,000 कमेटियों के जरिए रकूम तकसीम की जाती हैं। सूबे के बैतुल माल की तनख्वाहों और दीगर अखराजात के लिए 45 लाख रुपए मुख्तस किए गए। बैतुल माल में जनवरी से अब तक 1,67,07,100 रुपए तकसीम किए जा चुके हैं। सूबे में कोरोना से निपटने के लिए हेल्थ इमरजेंसी के तहत इक़दाम किए जा रहे हैं और हेल्थ वर्कर्स और डॉक्टर्स को तमाम तर सहूलियात फराहम की जा रही हैं। हेल्थ वर्कर्स के लिए 1 माह का कोरोना रिस्क अलाउंस मुख्तस किया गया है, जबकि सूबे में 66,000 से ज्यादा मुश्तबा मरीजों के लिए मुख्तलिफ शहरों में करंटीनिया सेंटर कायम किए गए हैं और सूबे के 37 जोन में SOPs जारी कर दिए गए हैं। वफाकी वजारत सेहत ने भी केस में अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा थी, जिसमें बताया गया है कि इस्लामाबाद में 1 अरब 30 करोड़ की लागत से नया आइसोलेशन अस्पताल तामीर किया जाएगा। इस दमन में आइसोलेशन अस्पताल की तामीर का आगाज 26 मार्च 2020 से हो गया है। तकमील 5 मई तक मुतवक्का है। वफाकी हुकूमत ने डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए खुसूसी माली पैकेज की मंजूरी दे दी है। उन्हें एक बुनियादी तनख्वाह इजाफी दी जाएगी, जबकि वफाकी हुकूमत ने फ्रंट लाइन पर काम करने वालों के लिए 14 पैकेज का ऐलान भी किया है, जबकि हाजी कैंप में कायम नए करंटीनिया सेंटर में तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी है, जिसमें बताया गया है कि सूबे में कोरोना वायरस के टेस्ट के लिए शौकत खानम अस्पताल लैब, इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर और दीगर के साथ निजी सतह पर मुआहदे आइंदा हफ्ते हो जाएंगे। इन मुआहदों के बाद रोजाना की बुनियाद पर 4,000 टेस्ट किए जा सकेंगे। इस वक्त रोजाना 1,438 टेस्ट करने की सलाहियत मौजूद है। सूबे में 581 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं, जबकि 82 का मजीद इजाफा किया जाएगा। केस की समाअत चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच करेगा। मुश्किल और आजमाइश की इस घड़ी में कायदे मिल्लत जाफिया पाकिस्तान अल्लामा सैयद साजिद अली नकवी के हुक्म पर मुख्तलिफ शहरों में 500 मुस्तहिक नादार अफराद के घरों में राशन पहुंचा दिया गया। मजहबी स्कॉलर अल्लामा सैयद जहीरुल हसनैन शिराजी ने मुखैर हजरात के ताउन और कायदे मिल्लत जाफिया पाकिस्तान सैयद साजिद अली नकवी की हिदायत पर राशन पहुंचाया। उनका कहना था कि दुनिया ने साबित कर दिया कि सुपर पावर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस है। अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस पर ईमान रखते हुए इस मूजी वायरस के खात्मे के लिए इक़दामात और तहफ़्फ़ुज़ करना पूरी इंसानियत के लिए खिदमत करने के मुतरादिफ है। उन्होंने मुखय्यर हज़रात से अपील करते हुए कहा कि माह सयाम उख़ुवत, भाईचारा और सब्र इस्तकामत का दर्स देता है। इस मुबारक महीने में बढ़ चढ़ कर लोगों की मदद करने की जरूरत है। दुनिया भर में लॉकडाउन के बायस निज़ाम जिंदगी मफलूज है। वहीं इराक में रोजेदारों के लिए खुसूसी इफ्तार का एहतमाम भी किया गया। लॉकडाउन और बंदिशों के बायस जहां दुनिया में निज़ाम रुका हुआ है, वहीं मुतासरा अफराद की मदद में कई ममालिक में खुसूसी इक़दामात जारी हैं। इराक के शहर अमारा में रोजेदारों के लिए खुसूसी इफ्तार का एहतमाम किया गया, जहां सड़क किनारे रोजमर्रा जरूरियात की चीजें रखी गई हैं। उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के यौम वफात के सिलसिले में आस्ताना आलिया मोहड़ा शरीफ क़याबान सर सैयद रावलपिंडी में कॉन्फ्रेंस मुनाक़िद हुई। मरकजी इमाम हुसैन काउंसिल के ज़ेर एहतमाम मुनाक़िदा कॉन्फ्रेंस से सजादा नशीन दरबार आलिया मोहड़ा शरीफ क़याबान सर सैयद हजरत पीर मोहम्मद मुज्तबा फारूक गुल बादशाह ने खिताब किया। उनका कहना था कि मोहसिन इस्लाम उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत और खिदमात मशअल राह हैं, जिन्होंने हर दुख और तकलीफ बर्दाश्त करके कलमा हक को सरबुलंद रखा और खवातीन के लिए उनकी जात एक अमली नमूना है। डॉक्टर गजनफर मेहदी ने कहा कि हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने खवातीन के लिए वो कारहाय नुमायां सर अंजाम दिए जिन्हें रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। शिया उलमाए कौंसिल ने एहतियाती तदाबीर के साथ यौम शहादत अली अलैहिस्सलाम के मजालिस मुनाकिद करने का ऐलान कर दिया। लाहौर से ज़ैन नकवी की रिपोर्ट देखें। कोरोना वायरस की वबा। शिया उलमा कौंसिल शुमाली पंजाब के सदर अल्लामा सैयद सब्तैन हैदर सब्जवारी ने इमाम बारगाह अबुल फजल अब्बास मुगलपुरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। कहते हैं, हमने हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद करते हुए नमाज जुमा, मजालिस और मुदारिस की छुट्टियां करवाई, लेकिन अब यौम शहादत हजरत अली अलैहिस्सलाम समेत तमाम प्रोग्राम मुलतवी नहीं करेंगे। अगर अफराद फासले पे चल रहे हैं तो फिर इसमें कम की बात क्या। अगर सब्जी मंडी पे आपके बंदे जितने चाहे आ जाएं, सब्जी मंडियां लग रही हैं या नहीं लग रही। अगर मजदूर खड़े हो जाएं और वो 2000 खड़े हो जाएं आके मजदूरी के लिए वो खड़े हो जाएं और इसी तरह और प्रोग्राम हो रहा है, तो फिर जुलूस पे खास तौर पे क्यों है। अल्लामा सैयद सब्तैन हैदर सब्जवारी का कहना था कि सदर और उलमा कराम के दरमियान 20 नुकाती एजेंडे में एक नुक्ता ये था कि इमाम बारगाहों को इबादत के लिए खुला रखा जाए। जो एहतियाती तदाबीर हैं वो हम जरूर उसे फॉलो करेंगे। हमारे जुलूस में, मजालिस में लोग फासला रखेंगे। अगर नमाज जमात में और जुमे में और
हमारे बरादरान तरावी में वो कर रहे हैं फासला रख के, तो जुलूस का तो फासला रख के करना बड़ा आसान है। अल्लामा सैयद सब्तैन हैदर सब्जवारी का कहना था कि गवर्नरों, वज़ीर आला पंजाब और IG समेत तमाम आला हुकूमती ओहदेदारों के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत ने हमसे बातचीत नहीं की। ज़ैन नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। सखर में 1300 साल से ज़ायद अरसे से कायम कदीमी और तारीखी मस्जिद मोहम्मद बिन कासिम इंतजामी अदम तवज्जही के बाइस तबाही के दहाने पर पहुंच गई है। मस्जिद के आसारों में महज 2 दीवारें ही बची हैं। रिपोर्ट करेंगे रियाज। सिंध को राजा दाहिर से आज़ाद कराने के लिए मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में पड़ाव डाला तो नमाज अदा करने और दिगर इबादत के लिए उस वक्त अरोड़ में मोहम्मद बिन कासिम मस्जिद कायम की, जिसमें मोहम्मद बिन कासिम ने खुद इमामत कराकर सिंध को राजा दाहिर से आज़ाद कराया और सिंध को बाबुल इस्लाम का दर्जा दिलाया। ये तारीखी मस्जिद मोहम्मद बिन कासिम 93 हिजरी 712 ईस्वी पर बुनियाद रखा था। इसको अभी भी ये आबाद है, बच्चे पढ़ते हैं, नमाज होती है। इसका हालत जो है बिल्कुल जंबूर हो गई है, खत्म हो गई है। हुकूमत को ये अर्ज है तो रमजान शरीफ में पहले बनी थी, तो अभी भी इसको रमजान शरीफ में काम शुरू किया जाए। बदकिस्मती से मोहम्मद बिन कासिम के हाथ से बनी हुई मस्जिद महकमा आसार कदीमा की लापरवाही के बाइस खस्ता हाल होकर खत्म हो चुकी है और अब इसकी 2 दीवारें ही बाकी बची हैं। इस कदीमी असासे को बचाने के लिए मुख्तलिफ इदारों में कई बार फंड्स के ऐलानात तो किए गए, मगर ये सिर्फ ऐलानात ही रहे, जिन पर अमली काम सिर्फ बुनियादों की खुदाई तक ही दिखाई देते हैं, जो कि खुद इस कदीमी असासे के लिए नुकसान का सबब बन रहे हैं। 88 में इसका ठेका हुआ था 10 करोड़ का, वो असदला फुटोरा जिसको ये ठेका दिया गया था, लेकिन उसके इंतकाल के बाद कोई नहीं इधर आया है, नहीं किसी ने कोई इसी की देखभाल भी की है। 1300 साल से वक्त हालात और मौसमी सख्तियां बर्दाश्त करने के बाद अब इस कदीम असारों में 2 एतराफ की दीवारें ही बची हैं। ताहम इलाका मकीन ताहाल इस कदीमी मस्जिद को आबाद रखने के लिए 5 वक्त नमाज अदा करते हैं। कैमरामैन अदनान राजपूत के साथ ब्यूरो चीफ हाजी रियाज, सच न्यूज, सखर। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों के मैच ऑफिशियल ज्यादा रन स्कोर करने वालों और ग्राउंड स्टाफ की इमदाद का ऐलान कर दिया। बोर्ड ने फैसला किया है कि कम तनख्वाहदार मुलाजमीन को ईद उल फित्र से कबल यकवक्ती अदायगी की जाएगी। PCB ने कोरोना लॉकडाउन के 22 क्रिकेट सरगर्मियां मुअत्तली से मुतासिर होने वाले क्रिकेटर्स और स्टाफ के लिए मुस्बत इक़दाम उठाया है। कम तनख्वाहदार मुलाजमीन को ईद उल फितर से कबल यकवक्ती अदायगी की जाएगी। यक मुद्दती स्कीम से फायदा उठाने के ख्वाहिशमंद अफराद 14 मई तक बोर्ड को दरखास्तें दे सकते हैं। गुज़िश्ता 5 बरस के दौरान 15 फर्स्ट क्लास मैचेस खेलने वाले क्रिकेटर्स और 2 बरस में मैचों की सरपरस्ती करने वाले ऑफिशियल्स और स्कोरर्स भी माली मदद के अहल होंगे। फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स को 25,000, मैच ऑफिशियल्स को 15,000, जबकि स्कोरर्स और ग्राउंड स्टाफ को फी का 10-10 हजार रुपए मिलेंगे। 1 जनवरी 2013 के पहले रीजनल जिलाई क्रिकेट एसोसिएशन मुलाजमीन की भी मदद की जाएगी। चेयरमैन PCB एहसान मानी कहते हैं कि क्रिकेट सरगर्मियां मुअत्तल होने के बावजूद मुतासरा स्टाफ का ख्याल रखना जिम्मेदारी है। साबिक फास्ट बॉलर शुएब अख्तर और कानूनी मशीर तफज्जुल रिजवी में सुलह जोई के लिए लेजेंडरी मुश्ताक अहमद ने भी एंट्री डाल दी। लेजेंडरी लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद ने शुएब अख्तर और तफज्जुल रिजवी में सुलह की कोशिश शुरू कर दी है। वकार हुसैन रिपोर्ट करेंगे। रावलपिंडी एक्सप्रेस शुएब अख्तर ने एक वीडियो में तफज्जुल रिजवी पर सख्त अल्फाज में तनकीद करते हुए उनकी वकालत पर सवालात उठाए थे, जिसके बाद PCB के कानूनी मशीर ने शुएब अख्तर को कानूनी नोटिस भिजवाते हुए 10 करोड़ रुपए हर्जाने का दावा कर दिया है। ऐसे में साबिक फास्ट बॉलर शुएब अख्तर और कानूनी मशीर तफज्जुल रिजवी में सुलह जोई के लिए लेजेंडरी मुश्ताक अहमद ने भी एंट्री डाल दी है। लेजेंडरी लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद ने भी शुएब अख्तर और तफज्जुल रिजवी में सुलह की कोशिश शुरू कर दी है। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर मुश्ताक अहमद ने लिखा कि रमजानुल मुबारक माफी और रहमदिली का महीना है, इसलिए शुएब अख्तर और तफज्जुल रिजवी को मामला बातचीत से हल कर लेना चाहिए। साबिक फास्ट बॉलर की तरफ से नाजेबा रिमार्क्स पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के कानूनी मशीर ने 10 करोड़ रुपए हर्जाने का नोटिस भेजा था। इस अदालती जंग पर मुश्ताक अहमद से पहले मोहम्मद यूसुफ और शाहिद अफरीदी कोशिश कर चुके हैं। सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज, लाहौर। अब तक के लिए इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।